शालोम अज़ीज़ भाई और बहनों और प्यारे बच्चों, आज ईद सऊद के मौका पर मैं आपकी खिदमत में आज का कलाम जो मुक़द्दस लूका की अंजील से लिया गया उसका 24 बाब 46 से 53 आयत तक। और यहाँ पर मैं निकोसिया में एक पहाड़ पर जहाँ से पूरा शहर नज़र आता है आपके साथ ये कलाम बांटना चाहता हूँ। और उसने उनसे यूं कहा कि अल मसीह दुख उठाएगा और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा, और यरूशलेम से शुरू करके सब कौमों में उसके नाम से गुनाहों की मुआफ़ी के लिए तौबा की मनादी की जाएगी। तुम ही इन बातों के गवाह हो। देखो, मैं अपने बाप का मऊद तुम पर नाज़िल करूँगा, जब तक तुम ऊपर से कुव्वत से मुलब्बस ना हो शहर में ठहरो। तब वो उनको बाहर बेतानिया की तरफ ले गया और अपने हाथ उठाकर उनको बरकत दी। और ऐसा हुआ कि जब वो उनको बरकत दे रहा था तो उनसे जुदा हो गया और आसमान पर उठाया गया, और वो उसे सिजदा करके बड़ी खुशी से यरूशलेम को वापस चले गए और बिला नागा हैकल में खुदा की हम्द करते रहे। ईद सऊद, ये जो लफ्ज़ सऊद है, ये उर्दू ज़ुबान में रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल नहीं होता। लफ्ज़ सऊद अरबी या फ़ारसी ज़ुबान में पेश करते हैं, जिसे अंग्रेज़ी में हम उसको राइज़ या क्लाइंब या साउंड या फिर यूनानी में एक्सरसाइज भी कहते हैं, और फ़ारसी में इसके मुतरादिफ इर्तका, बिलावरी या अरूज के मानी देता है, जबकि इसका मुतजाद नज़ूल है। उर्दू में हम इसे ऊपर उठना या ऊपर जाना, जलाल में आना या महाराज के मानी भी ले सकते हैं। ईद सऊद वो ज़रूरी अमल है जिससे उस्ताद अपने शागिर्दों को अपने पाँव पर चलने की दावत देता है और उनको यकीन रखने की ताकत का वादा करता है। एक आयत पहले जो 45वीं आयत में वो उनके जहनों को खोलता है, क्योंकि जहन का खुलना ही यकीन करने के अमल की इब्तिदा है। सऊद को समझना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन अगर हम पुराने अहदनामे में देखें तो वहाँ पर ऐसी बहुत सारी मिसालें मिल जाएंगी जिनमें देखा गया है कि उन लोगों का सऊद कैसे हुआ। हम तकवीन की किताब उसका 5वां बाब, जिसमें नूह के जो परदादा थे हनूक, उसको उनका वो 365 साल तक ज़िंदा रहे, और उनके बारे में ये लिखा गया है इसी बाब में, 5वें बाब में, कि वो खुदा के साथ चलते थे और फिर वो गायब हो गए, वो नमूदार ना हुए। तो ये इस तरह बयान करना, इसका मतलब है कि जो खुदा के बहुत अजीज़ होता है, खुदा उसको अपने अंदर इस तरह ले लेता है कि वो बाकी ज़मीन पर जिस्म के साथ नहीं रहता, लेकिन खुदा में उसकी अज़लियत में चला जाता है। इसी तरह इलियास नबी का भी जिक्र किया गया। ये तो हैं जो बाइबल में हैं। बाइबल से बाहर भी हमारे पास 2-3 मिसालें हैं। मिसाल के तौर पर हम वो शख्स रोमुलो, जो कि रोम की जिसने बुनियाद रखी, उसके बारे में भी ये कहा जाता है कि एक आंधी में वो गायब हो गया और वो नहीं था। और फिर सिकंदर, अलेक्जेंडर द ग्रेट, उसके बारे में भी ये रवायत है कि वो भी इसी तरह गायब हो गया। तो वो लोग जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ज़िंदगी बसर करते हैं उनके बारे में, लेकिन कलाम में ये बात वाज़ेह की गई है कि उनका सऊद होता है जो खुदा के करीब होते हैं। तो इस तरह हमारी समझ में आता है, और ख़ास तौर पर ये बात समझने के लिए हमें आज के कलाम को गौर से थोड़ा सा देखना पड़ेगा, जिसमें खुदावंद यीशु मसीह ज़िक्र करते हैं कि यरूशलेम से शुरू करके सब कौमों में उसके नाम से गुनाहों की मुआफ़ी के लिए। तो खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों को
گناہوں کی معافی کی طاقت دیتے ہیں، دوسروں کے گناہوں کی نہیں، اپنے گناہ کو معاف کرنے کی، اپنے اندر جو ہمارے اندر وہ طاقتیں جو ہماری روح کو، جنہیں ہم بدروح کہتے ہیں، اس کو دبانے کی، اس کو ختم کرنے کی طاقت دیتے ہیں۔ کئی دفعہ ہم سوچتے ہیں کہ دوسروں کی بدروح کو ہم کیسے ختم کرنے، نہیں، خدا یسوع مسیح استاد ہمیں اپنے اندر جو وہ روح جو زندگی کو آگے بڑھنے میں مدد نہیں دیتی، اس کو ختم کرنے میں ہماری مدد کرتے ہیں۔ اور اس میں ایک مثال ہم لے سکتے ہیں کہ جیسے والدین اپنے بچے کو جب وہ 1 سال مکمل نہیں کرتا تو وہ پہلے گھٹنوں کے بل چلنا شروع کرتا ہے، پھر آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا ہے۔ جب پہلا قدم اٹھاتا ہے تو والدین بہت خوش ہوتے ہیں، پھر اس کا ہاتھ پکڑتے ہیں، اس کو چلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب وہ اس کو چلانے کی کوشش کرتے ہیں تو ایک ایسا موقع آتا ہے جب ان کو اس کا ہاتھ چھوڑنا پڑتا ہے تاکہ وہ اپنے قدموں پر چل سکے۔ تو عید سعود میں خدا یسوع مسیح اپنے شاگردوں کا ہاتھ چھوڑتا ہے تاکہ وہ اپنے قدموں پر چل سکیں۔ اور کیسے چلیں؟ تب وہ ان کو باہر بیتانیہ کی طرف لے گیا۔ بیتانیہ کلام مقدس میں، انجیل میں، ایک وہ چھوٹا سا گاؤں ہے جہاں پر مریم، مارتھا اور لازر تھے۔ اور یہ ایک ایسا خاندان ہے جس میں باپ یا ماں یا ماسی، پھوپھی، نانی، چاچی، چاچا کوئی نہیں ہے، صرف بہن بھائی ہیں۔ تو یہ ایک کلیسیا کی طرف اشارہ کرتا ہے، اس کلیسیا میں ہم سب بہن بھائی ہیں۔ تو خدا یسوع مسیح عید سعود کے موقع پر یہ ہمیں کہتے ہیں کہ اس طرح کی کلیسیا جس میں کوئی ایسا نہ کوئی اوپر، نہ کوئی نیچے، نہ کوئی طاقتور، نہ کوئی کمزور، سارے برابر ہوں۔ اور اسی گھر میں وہ خوشبو وہ آئی تھی جو خدا یسوع مسیح کے پاؤں دھوتے ہوئے مریم نے استعمال کیا تھا، وہ پرفیوم جو وہ خوشبو تھی۔ تو اور وہاں پہ مریم جو ہے سنتی ہے، اور مارتا جو ہے وہ خدمت کرتی ہے، اور جو لازر ہے وہ خدا یسوع مسیح کے ساتھ کھانا کھاتا ہے۔ تو خدا یسوع مسیح اس عید کے ذریعے سے ہمیں یہ دعوت دیتے ہیں کہ ہم ایسا گھر، ایسا خاندان، ایسی کلیسیا پیدا کریں۔ اور آج کا جو خاص طور پر یہ عید خدا یسوع مسیح ہمارے لیے چھوڑ کے جاتے ہیں، جس میں بتایا گیا کہ ایسی ضرورت نہیں ہے جہاں پر خدا سے ملنے کے لیے ہمیں کوئی درمیان میں کوئی ایسا شخص چاہیے۔ ہمارے مذہبی جو رہنما ہیں، ہر مذہب میں یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کو کہتے ہیں کہ ہمارے پاس آؤ، ہم تمہیں خدا سے ملائیں گے۔ آج کی عید ہمیں یہ بتاتی ہے کہ اس کی ضرورت نہیں ہے۔ خدا اور ہمارے درمیان یہ فاصلہ کم کیا گیا ہے خدا یسوع مسیح کی موجودگی کی وجہ سے، اور اس سے اس نے بتایا کہ میں خدا کا بیٹا ہوں، تو ہم سب بھی اسی کے بیٹے، اسی کے بچے ہیں، اور ہم کہتے بھی ہیں۔ یہ عید جو ہے ہمیں بتاتی ہے۔ اور خدا یسوع مسیح نے جو آخری جو بات چھوڑی، جو وہ تھی ان کو برکت دینے کی، اور یہی وہ بات ہے جو انسان سیکھ سکتا ہے اپنے لیے، ہم سب کے لیے، کہ کیسے ایک دوسرے کو برکت دیتے ہیں۔ اور وہ سچا شاگرد کہلائے گا جو دوسروں کو برکت دیتا ہے۔ برکت دینے کا مطلب عبرانی زبان میں اس کو کہتے ہیں شالوم۔ شالوم کا مطلب ہے کہ کسی کا اچھا چاہنا، کیونکہ کئی دفعہ ہوتا ہے کہ ہم اس کو سلامتی تو دے دیتے ہیں، سلام تو کر دیتے ہیں، لیکن ہمارے دل میں کچھ اور ہوتا ہے۔ تو اندر سے سچ میں کسی کے لیے اچھا چاہنا، اس کی زندگی چاہنا، یہ شالوم کا مطلب ہے۔ خدا یسوع مسیح آخر میں جانے سے پہلے یہی برکت دیتے ہیں۔ یہ وہ عید ہے جو ہمیں عید جو قیامت المسیح اس کے اور پھر عید پینتیکوست کے درمیان اس کو بتاتی ہے کہ اس کا مقصد خدا یسوع مسیح نے وہ سب جو کیا 3 سالوں میں، ابھی شاگردوں کا ہاتھ چھوڑنے کا وقت آ گیا تاکہ وہ اپنے قدموں پر چل سکیں، اور پھر وہ طاقت، وہ روح جو ان کو ملے گی، جس سے وہ اپنے اندر کی جو منفی طاقتیں ہیں جو ہمیں آگے بڑھنے سے روکتی ہیں، وہ ان کو کیسے دبایا جا سکتا ہے، ان کو کیسے ختم کیا جاتا ہے۔
تو یہ سعود صرف اور صرف خدا یسوع مسیح کا نہیں، اس میں خدا یسوع مسیح ہمیں دعوت دیتے ہیں کہ ہمارا سعود ہو سکتا ہے، ہم بھی عروج کی طرف جا سکتے ہیں، ہم بھی اٹھ سکتے ہیں، ہمارا بھی جلال ہوگا، ہماری بھی جب ہم اس کے استاد کے کاموں پر، اس کی تعلیمات پر عمل کریں گے۔ تو آخر میں آپ کو شالوم کہہ کر ہی آج کا یہ کلام ختم کرتا ہوں۔